أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد صل على محمد آل محمد وعجل فرج وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين درود بھیجے محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم پروردگار عالم کا انتہائی شکر ہے ماہ مبارک رمضان کی سعادت اس نے ہمیں نصیب فرمائی ہے اس ماہ مبارک رمضان کے اندر قرآن کریم کا نزول ہے اور یہ دروس انشاءاللہ خدا متعالیٰ کی کتاب کو سمجھنے کی ایک کوشش ہے اللہ کے حضور اس نعمت کا شکر بجا لانے کے لیے کہ اس نے ہمیں قرآن کریم سے تمسک کا موقع عنایت فرمایا ہے اور جب بھی ہم یہ عرض کرتے ہیں شکر بجا لانے کے لیے تو اس فلسفے کے ساتھ ہوتا ہے کہ شکر بجا لائیں گے تو انشاءاللہ توفیق میں اضافہ ہوگا خدا متعالیٰ فرماتا ہے ان شکرتم لأزیدنکم ولا ان کفرتم ان عذابی لشدید شکر بجا لائیں گے کہ انشاءاللہ خدا متعالیٰ ہماری سعادت میں اضافہ فرمائیں اور ہمیں قرآن کریم سے اس سے زیادہ مستفید ہوں